फिर अनवार रमज़ान की इस खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में आप सबको K21 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहते हैं। और अभी हम जैसे कि अपने दूसरे सेगमेंट्स की तरफ बढ़े थे और अब हम बढ़ रहे हैं अपने आखिरी सेगमेंट की तरफ इस इफ्तार ट्रांसमिशन के, और साथ हमारा आपका बना रहेगा अज़ान मगरिब तक। साथ ही साथ जी मैं हमेशा कहती हूँ कि जो भी ट्रांसमिशन होती है उसकी सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट जो होते हैं वो उसके स्पॉन्सर्स होते हैं। तो आज के स्पॉन्सर्स की जी बात कर लेते हैं कि इस ट्रांसमिशन को जो स्पॉन्सर कर रहे हैं हमारे साथ 7up है, मुगलिया जिनका स्लोगन है मुगलिया निम्को का कि थोड़ा सा नमकीन हो जाए। साथ ही जी नेल्सन पेंट्स हमारे साथ शामिल हैं, यही तो रंग है जिंदगी के। और इसके अलावा मैं बात करूं तो रूह अफ़ज़ा हमारे साथ इस ट्रांसमिशन को स्पॉन्सर कर रहा है। स्कीमो आइसक्रीम हमारे साथ है। इसके अलावा दीगर स्पॉन्सर्स में जो शामिल हैं वो हैं गुड मिल्क और क्विज हमारे साथ है। नसीम मसाले हमारे साथ है। फूड स्पॉन्सर्स में बात करें तो कराची जायका हलीम, जिसका हलीम बहुत ही मजेदार होता है, और साथ ही पिज्जा पॉइंट भी हमारे साथ है। पिज्जा पॉइंट के हवाले से जी सबसे अच्छी बात यह है कि पिज्जा पॉइंट से 55%, ना सिर्फ 50 बल्कि 55% का डिस्काउंट जो आपके लिए लेकर आ रहा है। और आपने करना क्या है कि आपने इनकी ऐप डाउनलोड करनी है और उस पे आपने ऑर्डर करना है। तो जब आप ऑर्डर करेंगे तो आपको एक नहीं दो नहीं बल्कि 55% का आपको डिस्काउंट मिल रहा है, यानी कि आधे से ज्यादा डिस्काउंट दे रहे हैं। तो ये बड़ी अच्छी बात है इस ट्रांसमिशन की और इस प्लेटफॉर्म से कि जी आपके लिए जो भी स्पॉन्सर्स हैं वो सारे बड़े ही मजे के आपके लिए डिस्काउंट्स और चीजें लेकर आए हैं, ऑफर्स लेकर आए हैं जो कि आप अवेल कर सकते हैं इस माह मुबारक में। इसके अलावा जी रूह अफ़ज़ा की मैं बात करूं तो रूह अफ़ज़ा भी हमारे साथ है। और रूह अफ़ज़ा की क्या ही बात है, हम जैसे कि जानते हैं कि इट्स नेचुरल रिफ्रेशिंग एंड एनर्जाइजिंग मशरूब, और बड़े ही सदियों से हम हालांकि बचपन से हम सुनते हैं जो सबसे अच्छा मशरूब बात में मशरूब जो है वो रूह अफ़ज़ा है, जो कि आपको बहुत ही फ्रेश और तरोताज़ा रखता है। मजीद जी आगे बढ़ेंगे अपने इस प्रोग्राम में। साथ ही जी हमारे जो मेहमान हैं वो भी हमारे साथ मौजूद हैं और मैं उनकी तरफ जाऊंगी। हमें मुख्तलिफ मेहमानों ने भी यहाँ मजीद ज्वाइन किया है, साथ हमारे बैठे हैं मुफ्ती साहब ने भी हमें वापस से ज्वाइन कर लिया है। मुफ्ती मोहम्मद जाहिद असलम रिजवी साहब को खुशामदीद कहती हूँ, बहुत शुक्रिया मुफ्ती मोहम्मद जाहिद असलम साहब के आपने हमें ज्वाइन किया। साथ ही हमारे साथ बैठे हैं नात कौन की अगर मैं बात करूं तो उसमें ताबिश मोहम्मद सुल्तानी बैठे हैं एक तरफ मेरे, और दूसरी तरफ मैं अगर बात करूं अपने लेफ्ट हैंड साइड पे तो बैठी हैं जी सोनिया शफीक है, उनको खुशामदीद कहती हूँ, बहुत शुक्रिया सोनिया आपने हमें ज्वाइन किया। साथ ही हमारे साथ हैं अलमास नायाब, बहुत शुक्रिया अलमास आपने हमें ज्वाइन किया। मैं अपने इस सेगमेंट का बाकायदा आगाज करूं लेकिन उससे पहले चूंकि नातखा मेरे साथ यहाँ पे मौजूद हैं तो मैं चाहूंगी कि वो हदिया नात पेश करने की सादत हासिल करें। तो मैं सोनिया शफीक से पहले कहूंगी कि वो कुछ हम सुनाएं और हमें बताएं जी। क्योंकि आज का दिन जो है बीबी फातिमा से रिलेटेड है तो वही कलाम पेश कर रही हूँ। अल्लाह तबारक व तआला हमारा पढ़ना अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह माज़ा अला मन शम्मा तुर्बता अहमदा अल्लाह यशुम्मा मदज़ ज़मानी गवानिया खाके रोज़ाए नबी जो सूंघ ले, खाके रोज़ाए नबी जो सूंघ ले, क्या जब गमगी कभी भी ना रगे या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह
یا حبیب اللہ صعبت علی مصائب لو انہا صعبت علی الایام عدنا لیالیا. جو مصائب مجھ پہ ٹوٹے آج کل، جو مصائب مجھ پہ ٹوٹے آج کل، دن پہ آتے رات سے جاتا بدل. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. آسماں رویا فراق یار میں، آسماں رویا فراق یار میں. گہ گیا سورج غمِ سرکار میں. یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. عادیہ نعت پیش کرنے کی بارگاہ رسالت میں سعادت حاصل کر رہی تھی سونیا شفیق، اور بہت ہی بہترین کلام انہوں نے پیش کیا. ساتھ ہی ہم آگے بڑھیں گے اور میرے ساتھ چونکہ الماس نایاب بھی یہاں موجود ہیں، ان کی طرف میں جاؤں گی، لیکن اس سے پہلے میں بات کروں گی مفتی محمد زاہد اسلم رضوی صاحب سے. مفتی صاحب، ہم گفتگو کر رہے تھے اور آج کا دن بڑا ہی بابرکت دن ہے. ایک تو جمعۃ المبارک کا دن ہے، ساتھ ہی تیسرا روزہ ہے رمضان المبارک کا، اور آج ہم بات کر رہے ہیں بی بی فاطمہ کے حوالے سے بھی. اور جیسے کہ ہم نے ان کی ابتدائی زندگی کے بارے میں ساری گفتگو کی آج، اور اسی حوالے سے ہم نے گفتگو بھی کی اس سے پہلے کہ جی عورت کا کیا مقام ہے اور دین اسلام میں کس طرح سے عورت کو ایک رتبہ اور مقام عطا کیا گیا ہے. میں چاہوں گی اس حوالے سے مزید بھی ہم آگے بات کریں، اور ان کی جس طرح ہم زندگی کے حوالے سے بات کر رہے تھے تھوڑا سا میں آگے بڑھوں اور اپنے ناظرین کو بتاؤں. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت فرما کر مدینہ تشریف لے آئے، اس وقت حضرت فاطمہ الزہرا رضی تعالیٰ عنہا جو ہے وہ کنواری تھی، اور ساتھ ہی جب وہ وہاں تشریف لاتے ہیں اور پھر ان کا نکاح ہوتا ہے شیر خدا حضرت علی رضی تعالیٰ عنہ کے ساتھ، اور اس کے بعد جب وہ اپنے گھر جاتی ہیں رخصت ہو کے، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو کہتے ہیں کہ انتظار کرنا میرا، میں آ رہا ہوں. جب وہ جاتے ہیں وہاں پر اور پھر وضو کے لیے پانی لیتے ہیں تھوڑا سا، اور پھر وضو کرتے ہیں، اور اس کے بعد وہ چھینٹیں وضو کی جو ہے وہ ان دونوں پہ، اپنے دونوں بچوں کے اوپر جب پانی کا ڈالتے ہیں، اور اس کے بعد دعا کرتے ہیں رب تعالیٰ سے، تو وہ بھی بڑے ہی اہم اور قیمتی لمحات ہوتے ہیں. اور اس کے بعد وہ جو دعا کرتے ہیں وہ بڑی انتہائی اہم ہوتی ہے. خاص طور پہ وہ اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ اے اللہ ان دونوں میں برکت عطا فرما، ان پر اپنی برکت نازل فرما اور ان کی نسل میں برکت دے. اور جہاں یہ وہ دعا فرماتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ وہیں سے ہمیں اس بات کا بھی اندازہ ہوتا ہے کہ شادی جیسا جو ایک اللہ تعالیٰ نے نکاح جیسا جو معاملہ رکھا ہے انسانوں کے لیے، اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی بڑی حکمت اور بڑی ہی پوشیدہ راز اس میں واضح چھپے ہوئے ہیں، جو کہ اس دعا سے ہمیں نظر آ رہے ہیں. اور جب بھی یعنی کہ رخصتی کا معاملہ ہو اور سارا معاملہ ہو تو اس میں بھی دعا کے اچھے الفاظ اور اچھے کلمات ادا کرنے چاہیے، تاکہ کسی کی آگے آئندہ آنے والی جو زندگی ہے، جو نئے رشتے سے منسلک ہو رہی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ برکت فرمائے. اور جب رخصتی کے وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹی کو جو تحفہ عطا کیے، یعنی کہ جہیز کے طور پہ، یعنی کہ آج جو ہم دیکھتے ہیں کہ جہیز کا معاملہ کتنا زیادہ
بہت ہی سینسٹیو معاملہ ہے جس کے اندر ماں باپ بڑے پریشان بھی ہوتے ہیں بیٹی کو رخصت کرتے ہوئے کہ کیا دینا چاہیے کیا نہیں، اور ایک سے ایک چیز کے پیچھے پڑا جا رہا ہوتا ہے کہ اس سے زیادہ اچھی سے اچھی چیز دی جائے اور یہ کیا جائے وہ کیا جائے. لیکن جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہیز میں جو سامان دیا وہ اتنا سادہ تھا کہ اس سے یہ تعلیمات واضح ہوتی ہے کہ کتنی سادگی کے ساتھ ہمیں اس طرح کی کام بھی کرنے کی توفیق ہونی چاہیے. اور کیا کیا دیا اور کیا آگے کی چیزیں ہیں میں چاہوں گی کہ مفتی صاحب جو ہے وہ اس کو بیان کریں. جی مفتی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج جس ہستی کو موضوع سخن بنایا وہ خاتون جنت ہیں، جگر گوشہ ہیں میرے آقا کا. اور میں مختصراً یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جب سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سن بلوغت کو پہنچیں تو مختلف طبقات سے آپ کے رشتے آنا شروع ہوئے. میرے آقا نے سب کو انکار کیا. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے بھی حضور کی بارگاہ میں عرض کیا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں پر جو انکار کیا اس کی بہت ساری وجوہات ہیں اور بہت ساری اس میں حکایات اور حکمتیں ہیں. اب ہمارے معاشرے میں ان چیزوں کی بڑی ضرورت ہے جن چیزوں کو آج ہم اپنے اس پلیٹ فارم سے لوگوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں کہ رشتہ طے کیسے کیا جائے اور رشتہ داری کیسے نبھائی جائے اور پھر جو نکاح جیسے معاملات ہیں ان کو کس طرح انجام دیا جائے. تو ابتدا اسی سے ہوتی ہے جو میرے آقا نے کی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں جب مختلف رشتے لے کر آتے رہے لوگ تو حضور نے سب کو منع کیا. اچھا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے پیغام پہنچایا مولا علی کی بارگاہ میں. اور جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گھر میں معلوم کیا گیا تو آپ گھر پہ نہیں تھے تو ان کو تلاش کرنے گئے تو آپ کو دیکھا کہ آپ ایک باغ کے اندر کام کر رہے ہیں، مزدوری کر رہے ہیں. اور جب آپ نے ان کی کنڈیشن کو دیکھا تو مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ایک جس طرح مزدور کام کرتے اپنا حلال کما رہے تھے تو انہوں نے جا کر یہ ترغیب دلائی کہ آپ یہ پیغام لے کر بارگاہ محمدی میں جائیں. تو مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر عرض کیا کہ یار میں تو غریب ہوں، میرے پاس کوئی دولت نہیں ہے، میرے پاس کوئی مال نہیں ہے، میرے پاس کوئی حق مہر نہیں ہے، میرے پاس کوئی بڑی دولت نہیں ہے دینے کے لیے. تو انہوں نے کہا کہ یہ بارگاہ مصطفیٰ ہے، آپ جائیں تو صحیح. اچھا ادھر میرے آقا تشریف فرماتے تو مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کر وہاں پر اپنا یہ سب عرض کیا کہ آقا میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا نکاح سیدہ فاطمہ الزہرا سے ہو جائے. تو جب مولا علی نے یہ فرمایا تو میرے آقا کے چہرے پہ تبسم مسکراہٹ آ گئی، فرحت و خوشی آ گئی. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا کہ اے علی میں بھی یہ چاہتا تھا، اے علی میں بھی یہ چاہتا تھا. مولا علی کا پیغام پہنچانا تھا کہ اللہ کی طرف سے ایک پیغام آتا ہے کہ اے محمد عربی ہم نے علی اور سیدہ فاطمہ الزہرا کا نکاح آسمانوں پہ کر دیا ہے اور اب زمینوں پہ آپ کر دیں. جب میرے آقا نے اس نکاح کی تیاری فرمائی تو پوچھا علی تمہارے پاس کیا ہے؟ عرض کرتے ہیں آقا میں تو مزدور آدمی ہوں، میرے پاس تو جو ہے نا ایک زیرہ ہے، کوئی سواری ہے میرے پاس. حضور نے فرمایا سواری اپنے پاس رکھ لیجئے اور یہ جو زیرہ ہے اس کو آپ فروخت کر دیں. اب دیکھیں کہ رشتہ دینے والے کون ہیں، رشتہ لینے والے کون ہیں، اور وہ میرے آقا کے جگر گوشہ ہیں، میرے آقا کے جگر کا ٹکڑا ہیں. حضور نے ان کے لیے جو رشتے کا انتخاب فرمایا اللہ نے آسمانوں پہ انتخاب فرمایا. میرے آقا نے ہاں فرما دی. میرے آقا نے حضرت بلال اور حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی موجودگی میں نکاح پڑھایا. اور بڑی مزے کی بات یہ ہے کہ جو حق مہر کی باتیں آتی ہیں ہمارے معاشرے میں حق مہر پر بھی بڑا زور دیا جاتا ہے. اولاً تو یہ ہے کہ لکھنے لکھانے کی جب باتیں آتی ہیں تو اس میں 50,000 یا لاکھ یا 2 لاکھ جو بھی حق مہر لکھا جاتا ہے اس میں ہم نے ایک سکے نکالی ہیں جی معجل غیر معجل عند طلب. یہ کہانیاں کچھ نہیں ہیں. اسلام میں دیکھیں نا، اسلام کے طریق اٹھا کر دیکھیں وہاں کتنی خوبصورتی سے چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بیان کر دیا. جیسے کہ میں بھی وہ قصہ سنا رہی تھی اور کس طرح سے ان چھوٹی چھوٹی چیزوں میں پوشیدہ ہے نا کہ آپ کی ساری چیزیں کہ جی اللہ تعالیٰ نے جو بتا دیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کر دیا. وضع تو ساری چیزیں ہو چکی ہیں آلریڈی، ہم نے خود اس کو مشکل بنا دیا شاید. حق مہر کی جو بات ہوتی ہے نا، ہمارے پاس پیپر آتا ہے کام آتا ہے اس کے اوپر لکھا تو مہر کی کتنی رقم ہے، اس کے اوپر انہوں نے یہ بھی 2 خانے دیے کہ معجل ہے یا معجل ہے یا عند طلب. ہماری عوام کو اتنا ہی نہیں پتا حق مہر ایک واجب ہے اور حق مہر جو ہے عورت کا ایک حق ہوتا ہے جو کہ فی الفور ادا کرنا چاہیے. یہاں تک علماء نے لکھا ہے کہ اگر کسی نے حق مہر نہیں دیا تو جب اللہ کی عدالت لگنی ہے تو وہاں پر مرد کو کھڑا کیا جائے گا اور اس کو یہی کہا جائے گا کہ جو تم نے حق نہیں دیا تھا جب تک حق نہیں ادا کرو گے اس وقت تم کہیں جا ہی نہیں سکتے. تو اس لیے جو حق مہر کی باتیں اس وقت اتنا حق مہر رکھا جائے کہ جو فی الفور ادا کیا جا سکے. اور اس کے بعد جو آگے کی باتیں میرے آقا نے جو جہیز دیا، حضور فرماتے ہیں کہ نکاح کو عام کرو، کسی پر بوجھ نہ ڈالو.
ना डालो, परेशान क्योंकि नहीं बेचारे करो। वालिदैन बूढ़े होते हैं, पूरी जिंदगी का सरमाया इकट्ठा करते हैं एक दिन की खुशी के लिए कि हमने अपनी बेटी को रुखसत करना है, अल्लाह रसूल को राजी करने के लिए, लोगों में अपनी इज्जत बचाने के लिए। यहाँ पर एक जुमला कहूंगा कि जब किसी वालिद की बेटी की रुखसती हो रही होती है कि अल्लाह की बारगाह में उसकी लाज अल्लाह ताला रख लेता है, वो इस तरह के बेटी का कदम घर से बाहर रुखसत नहीं होता। अल्लाह पहले फरमा देता है कि इसने अपनी बेटी की परवरिश की थी और इसने उसको रुखसत किया, लिहाजा हमने इसको जन्नती बना दिया, अल्लाह को उसने राजी कर दिया। और अगली बात है अवाम की, जो हमारी अवाम है ना, उसमें जब वो रुखसती हो जाती है, जहेज के मामला आ जाते हैं, जहेज कोई फर्ज नहीं है, कोई वाजिब नहीं है, और सुन्नत तरीका तो यह है कि वही चीजें दी जाएं जो बच्ची जाके घर पे पढ़े, कुरान दिया जाए, मुसल्ला दिया जाए, और इसके अलावा और दीनी किताबें दी जाएं। और यहाँ से मुतालबा करने के लिए हमारे लड़के को तो गाड़ी भी चाहिए, यार जहेज दिया ही नहीं है, तो हमारे माशरे में तलाकों की वजह और बच्चों के खवारे रहने की वजह यही है कि जो दीन से दूरी है। हाँ, दीन से दूरी है और दिखावा। दूसरा ये दिखावा बहुत बढ़ता जा रहा है और बहुत ही ज्यादा बढ़ गया है, जबकि इसका सख्ती से मना है। मैं फिर दोबारा दोहरा रही हूँ, सख्ती से मना है, ममनू है इस्लाम में, दीन में, कि आप दिखावा ना करें किसी भी चीज के लिए, चाहे वो आप अपने किसी अच्छा पैसों का दिखावा नहीं होता, दिखावा भी बहुत सारे तरीकों का होता है। लेकिन आज चूंकि मेरा मौजू नहीं है, हम आइंदा आने वाले दिन किसी दिन इस पर बात करेंगे, किसी एक रमजान मुबारक के पूरे महीने में हम एक दिन कोई ऐसा तय करेंगे जिसमें हम इस पर भी बात करेंगे। लेकिन आज हम जिस पर बात करें उस पर हम अपने गुफ्तगू को जारी रखते हैं। और मैं थोड़ा सा अपने दूसरे मेहमान की तरफ भी जाऊं। मेहमान क्या, वो हमारे साथ ही हैं। अब तो ये जो हमारे उलमा कराम है वो हमारी तरह मेजबान ही हो जाते हैं पूरे प्रोग्राम में, माशाल्लाह से 30 दिन हमारा साथ रहता है उनके। तो अल्लामा मोहम्मद हसन मसूदी साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है, मैं उनको भी खुशामदीद कहती हूँ। बहुत शुक्रिया मसूदी साहब, आपने हमें वक्त दिया अपना, और आप आज भी हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं। और आज चूंकि वक्त कम है और आप से मैं चाहूंगी कि आपसे भी थोड़े से अल्फाज ले लूं और रोशनी इस मामले पर डालूं, जो कि आज तीसरे रोजे को जो हम जिक्र कर रहे हैं आज, और जिसके ऊपर हम बात कर रहे हैं, गुफ्तगू कर रहे हैं, हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी ताला अन्हा के हवाले से हम बात कर रहे हैं और उनकी जिंदगी के हवाले से बात हो रही है। मैं चाहूंगी इस पे आप थोड़ी सी रोशनी डालें, जो उनको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहेज के तौर पे चीजें दी, और फिर आगे जो मामलात हैं उसके ऊपर थोड़ी सी रोशनी डालिए। हाँ, फिर उनका बहू का किरदार और वो सारा थोड़ा सा उस हवाले से थोड़ा बयान करें। बहू का किरदार भी बयान करने को कैसे रहे वहाँ अपने ससुराल में जाके। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व बिही नस्तईन व हुवा खैरुल मुईन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व आलिहि त्वाहिरीन व असहाबिहिल मुंतखबीन, अम्मा बाद, फ़क़द क़ाल अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम निअमल औन लिताअतिल्लाह। आपका सवाल और उसी के मुनासबत से मैंने इस जुमले का इंतखाब किया कि हजरत अली अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, नेमल औन लिताअतिल्लाह, बेहतरीन मददगार पाया अल्लाह की इताअत के लिए। ये इसका खूबसूरत बात, हाँ, उस मददगार खातून हाँ, जन्नत के लिए जुमला फरमाया हाँ, कि जो अभी ताजा ताजा दुल्हन बन करके अली मुर्तजा के घर तशरीफ ला चुकी है, और अभी 24 घंटे नहीं हुए और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और दखुल बात किया, और दखुल बात करने के बाद हजरत अली मुर्तजा से सवाल कर रहे हैं कि अली, आपने मेरी बेटी फातिमा को कैसा पाया, यानी मिन है से ज़ौजियत। तो रसूल खुदा का सवाल करना और जवाब देने वाला, यानी एक तरफ रहमतुल लिल आलमीन है, एक तरफ सैयदुल क्या है, औलिया और औसिया है, यानी एक तरफ सैयदुल अंबिया है और एक तरफ सैयदुल औलिया है। सवाल करने वाले सैयदुल अंबिया है और जवाब देने वाले सैयदुल औलिया। एक जुमले में बात को मुकम्मल कर दिया, क्या बहू, क्या सास, क्या रिश्ता, क्या खान, क्या घर, और क्या बेटी, और क्या रुखसती से पहले और क्या रुखसती के बाद। सारी जिंदगी का अगर महवर और निचोड़, तो हर जात के लिए बस एक ही जुमला काफी है, वो बहू हो या सास। नेमल औन लिताअतिल्लाह, मैंने बेहतरीन मददगार पाया या रसूल अल्लाह आपकी बेटी को। लेकिन ये बेटी कौन, जो मैं कहता हूँ कि हजरत अली के लिए जुमला है ना, मुश्किल कुशा है, मुश्किल कुशा है, बिल्कुल, लोगों की मुश्किल कुशाई करते हैं, हाँ, और अली की जो मुश्किल कुशाई करे उसे जहरा कहते हैं।
سبحان اللہ سبحان یہ اللہ. بنت نبی کا کمال ہے. ہاں. اب ہم اگر بات کی طرف آئیں کہ ان کی شخصیت کے حوالے سے اور جو گھر کا ماحول تھا، تو ساس بہو کا رشتہ تو بہت آگے کی بات ہے، کیونکہ میرے پاس نہ ساس ہوتی ہے نہ بہو ہوتی ہے، بیٹی اور ماں ہوتی ہے. اور اسلامی لحاظ سے بیٹی اور ماں کا کانسیپٹ ہے، ساس بہو کا کانسیپٹ میرے حساب سے نہیں ہے اسلام میں. یہ ہم نے ایجاد کیا ہوا ہے. اسلامی پوائنٹ آف ویو سے ساس بہو کا رشتہ ہی نہیں ہے. یہ ایک ایسی بات کر دے رہا ہوں میں، اگرچہ کہ ہمارے کلچر میں یہی ہے، لیکن میں کہتا ہوں کہ ہر انسان کے 2 ماں اور 2 باپ ہوتے ہیں. ایک ماں اور ایک باپ وہ ہے جو سلبی ہوتے ہیں، جو ولادتی ہوتے ہیں، جو نسبی ہوتے ہیں، اور ایک وہ ماں باپ ہوتے ہیں کہ ہر لڑکا اور ہر لڑکی اپنی سن بلوغ میں آنے کے بعد خود یہ فیصلہ کرے کہ میں کسے اپنی ماں اور کسے اپنا باپ منتخب کروں. بہت خوبصورت بات. اچھا، یہیں سے اس کو میں ہم جاری رکھیں گے. جب آپ ماں باپ منتخب کرتے، صرف شوہر منتخب نہیں ہوتا ہے. جب صیغہ عقد جاری ہوتا ہے، جس وقت نکاح پڑھا جاتا ہے، تو بیک وقت کئی رشتے ڈیولپ ہوتے ہیں. صرف میاں بیوی کا رشتہ ڈیولپ نہیں ہوتا ہے، بلکہ وہ ماں اور وہ باپ. لڑکی کے لیے اب لڑکے کے ماں باپ ماں اور باپ ہیں، بالکل. اور لڑکے کے لیے لڑکی کی ماں اور لڑکے کے والد اس کے باپ ہیں. اب محرم ہیں، یہ محرم کا رشتہ بنتا ہے. اور اگر طلاق بھی ہو جائے، رشتہ ختم بھی ہو جائے، مگر وہ ماں باپ والا رشتہ نہیں ختم ہوگا. یہ میں بتا دوں اسلامی پوائنٹ آف. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت لیکن خوبصورت بات بات. حضرت زہرا کے حوالے سے تو وہ موقع دے گی تو انشاءاللہ. بالکل بالکل. نہیں، میں آپ سے اسی کو ہم جاری بھی رکھیں گے. یہیں سے مجھے جو کہ کمرشل بریک کے لیے ایک جانا ہے چھوٹے سے، تو ہم ایک کمرشل بریک کے لیے جاتے ہیں، اس کے بعد واپس آتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.